الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس وقت زبدت الشمائل کتاب جو آپ کے سامنے ہے حضرت امام ابو عیسیٰ ترمزی رحمہ اللہ تعالیٰ کی کتاب شمائل ترمزی کی یہ مختصر ترین شرح ہے اور یہ دو ہزار ایک اڈیالہ جیل راول پنڈی میں بارہ دن میں تحریر کی گئی تھی سات جولائی دو ہزار ایک سے لے کر انیس جولائی دو ہزار ایک بارہ دن میں اور اس کتاب کو لکھنے سے قبل میں نے اس کتاب کی تمام احادیث کو بحمد اللہ تعالی سندن اور متنن چالیس دن میں حفظ کیا اور اس کے بعد پھر اس کتاب کو لکھنا شروع کیا ارادہ بھی یہی تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شمائل خسائل اور عادات مبارکہ پر مشتمل یہ کتاب ایک تو اس عنوان پر جو کتابیں لکھی گئی ہیں تقریباً یہ ان سے پہلی کتاب ہے اور پھر کتب سیاستہ میں سے ترمزی کا ایک نمبر ہے چھٹا نمبر ہے اور اہم کتاب ہے اور امام ترمزی رحمت اللہ علیہ کا علمی مقام ہے ان کی کتاب ہے پھر اس کی اکثر احادیث صحیح ہیں تو خیر ان سب چیزوں سامنے رکھتے ہوئے اس کتاب کو تحریر کیا گیا اور اس کتاب کا جو بنیادی مقصد ہے لکھنے کا تحریر کا وہ ہے عملی زندگی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خسائل مبارکہ کو لانا دو دن قبل مولانا ہدایت شاہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے رابطہ کیا اور انہوں نے فرمایا کہ ہمارے ہاں یہ چونکہ مدرسہ کے نصاب میں داخل ہے تو ہماری خواہش ہے کہ آخری سبق اس کتاب کا آپ خود پڑھا دیں میں نے اس کو صادر سمجھتے ہوئے قبول کیا کہ حدیث پاک مبارک کام ہے حدیث پاک کا پڑھنا پڑھانا سننا سب مبارک ہے اللہ برکت عطا فرمائے لاپت رات نے پڑھ لیا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے تو اس میں جو آخری سبق ہے وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اس کا نام ہے خاتمۃ الکتاب یہ شمائل ترمی کا اختتام ہے ببی کال حدس نا محمد ابن عليین کالسمت و ابى يقول قال عبد اللہ ابن المبارک عزب تو للیت اب القضا اِف على كب الصر وبى كال حدس محمد ابن علی قال حدس نظر ابن الشمعل قال امب ان ابن اوف انبن ابن قالح قال الح حديث الدين فن ذروام امن تقزو ندين كو یہ خادمت الكتاب میں حضرت امام ترمزی رحمہ اللہ تعالی بہت اہم دو نصیتیں لائے ہیں وہ نصیحت سمجھیں پلے باندھیں عمل کی کوشش کریں پہلی نصیت حضرت عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ فرماتے عضب تولی طبل فَعَلِكَ فعالی کہ جب تمہارے سامنے کوئی کیس آئے مقدمہ آئے مسئلہ آئے تو تم ترجیح آثار کو دیا کرو یعنی سب سے پہلے کوشش کرو کہ اس کا فیصلہ اپنی رائے سے کرنے کی بجائے اس میں اپنے اکابرین کی رائے پیش کرو کا بل اثر اثر پیش کرو اپنے اکابر اپنے اصلاف اپنے بزرگوں کے اقوال پیش کرو ایک بات تو یہ اس کا خیال کرو دوسری نصیحت کیا فرمائی حاضر حدیث الدین حدیث کا علم یہ دین کا ایک اہم شعبہ ہے فنزر و عام منتا دین تو یہ دیکھا کرو کہ تم دین کس سے لے رہے ہو تم دین کس سے پڑھ رہے ہو یہ لو یہ دو بڑی اہم نصیحتیں ہیں پہلی بات عضب طلی طبل قضافع قبل اثر مسائل شرعیہ میں قضا اور فیصلوں میں اپنے اکابرین کی رائے کو ترجیح دینی چاہیے اپنے بڑوں کی رائے کو ترجیح دینا چاہیے اب یہ فرمانے والے کون ہیں امام ابو عیسیٰ ترمزی کس کتاب میں لا رہے ہیں شمائل ترمزی میں اور کتاب میں لائے کیا ہیں احادیث اور آخر میں نصیحت کیا فرماتے ہیں فالح بال اثر اللہ اکبر اب آپ فرمائیں کہ کتنا اہم ہے اپنے اکابرین کے ساتھ جڑ کے رہنا کتنا اہم ہے اپنے بڑوں کے ساتھ رہنا کتنا اہم ہے اپنے بڑوں کی اتباع کرنا کہ ماں فرما رہے ہیں فعالی قبل اثر عبداللہ بن مبارک فرماتے جب کوئی مسئلہ پیش آئے اپنے اکابرین کی رائے پیش کیا کرو میں اکثر یہ بات عرض کیا کرتا ہوں کہ میں اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کا محقق نہیں بلکہ ناقل اور شارق ہوں یعنی جو ہمارے اکابرین نے لکھ دیا ہے اسی کو بتاتا ہوں اور اسی کو سمجھاتا ہوں ناقل ہوں کہ انہی کو پیش کرتا ہوں شارے ہوں کہ انہی کو پڑھاتا ہوں اور آپ یقین فرما لیں ہمارے اکابرین نے اتنا کچھ لکھ دیا ہے ہمیں دائیں اور بائیں جانے کی ضرورت نہیں ہے دائیں اور بائیں جانے کی ساری ہماری حاجات پوری فرما دیے کہیں دائیں بائیں نہ جائیں ایک نصیحت کہ جب کو مسئلہ درپیش ہو تو اکابرین کی رائے کو ترجیح دو دوسرا ہر کسی سے علم نہیں لینا علم کس سے لینا ہے پہلے اس کا دین دیکھو اس کا عمل دیکھو اس کے بعد اس سے علم حاصل کرو ہر بندے سے مت پڑو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں الحمد للہ قاعدہ سے لے کر دورہ حدیث تک کوئی ایک بھی اساتذہ میں سے میرا ایسا استاذ نہیں جو ملحد ہو یا مبتدے ہو کوئی ایک استاذ نہیں فحمد اللہ تعالیٰ صحیح اور عقائد اساتذہ کرام سے اللہ پاک نے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے میں طلباء کو بہت اہمیت کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں ایسے حضرات سے نہ پڑھو جن کے عقائد درست نہیں بس اوقات بعض طلباء پوچھتے ہیں کہ جی ہم ایک ایسے مدرسے پڑھتے ہیں جہاں دو فلاں استاد مماتی ہے حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قائل نہیں ہے تو میں نے کہا وہاں نہ پڑھو کسی اور مدرسے پڑھ لو اس مدرسے میں رہتے ہوئے آپ اس کے پاس نہیں پڑھو گے تو مدرسے کا نظام ٹوٹے گا اور بہمی لڑائی دھنگا اور فساد ہوگا تو نہ ایسے اداروں میں پڑھو وہاں پڑھو جہاں آپ کے ہم مسلک ہم مذہب ہم منہج ہم مشرق ہم مشرب اساتذہ موجود ہیں تو حضرت نے نصیحت فرمائی حاضر حدیث و دین الفرو امن تجود دین کو یہ جی علم حدیث یا خواب بیان فرمائی خواب کی تعبیر یہ علم ہے اور علم اس سے پڑھا کرو جس کو تم دین کو جانتے ہو اللہ اکبر فندر عام منتا خزو دین تم دیکھا کرو کہ تم دین کس سے حاصل کر رہے ہو بندہ دیکھو ہر بندے کے بیان نہ سنو ہر بندے کی کتابیں نہ پڑھو ہر بندے کے قریب مت بیٹھو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا لا تو صاحب اللہ ممنہ ولایا کل اللہ تقین ایک تو کوشش کرو کہ تم نیک آدمی کی صحبت میں بیٹھو نمبر دو کوشش کرو کہ تمہارا مال نیک آدمی کھائے آپ نے پڑھا ہے سبا ملقم میں ہے انل مر الس الوسر کرین ہو فِن القرین بالمقار یا جب دیکھنا ہو فلاں بندہ کیسا ہے تو یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے دوست کیسے ہیں جب یہ دیکھنا ہو فلاں بندہ کیسا ہے تو یہ دیکھتے ہیں کہ دوست کیسے ہیں کیوں آدمی جن کے پاس بیٹھتا ہے تو انہی کے نقشے قدم پہ چلتا ہے تو جب آپ کے اساتذہ میں سے بیدتی یہ ہوں گے تو ظاہر ان کے کچھ اثرات ہوتے ہیں کچھ نہ ہو تو استاذ کا احترام کرنا پڑتا ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے بدعت یہ آدمی کے احترام کیا مکرہ صاحبہ بیدات فقط عان حدم الاسلام وہ دین کو مٹانے میں دین مٹانے کی مدد کرتا ہے اللہ اکبر بےدت یہ آدمی سے بہت دور رہو ایک شبہ اس کا ازالہ بہت ضروری ہے وہ یہ کہ بعض لوگ کہتے ہیں جی ہم نے ایک جملہ پڑھا ہے ان ضرو الا قال ولا تندرو الا من قال تم یہ نہ دیکھو کہ کہنے والا کون ہے یہ دیکھو کہ کیا کہتا ہے یہ عام جملہ زبان زد عام ہے لوگ کہتے ہیں اور بہت سارے حضرات اس کو بیان کرتے ہیں ان ضرو من قال ولا تندر الا من قال تم یہ دیکھو کیا کہتا ہے یہ نہ دیکھو کہنے والا کون یہ جملہ درست ہے لیکن یہ جملہ کن کے لیے ہے ہر آدمی کے لیے نہیں یہ جملہ اس شخص کے لیے ہے جو صاحب علم ہے جو صاحب علم ہے صاحب بصیرت ہے اس کے لیے ہے یعنی وہ شخص جس کے پاس علوم ہے حق اور باطل کا امتیاز کر سکتا ہے اپنے مسلک پر دلائل میں پختہ ہے یہ اس کے لیے ہے کہ وہ کسی کو بھی دیکھ سکتا ہے کسی کی کتاب پڑھ سکتا ہے دیکھے کیا لکھا ہوا ہے یہ نہ دیکھے لکھنے والا کون ہے کیوں وہ چھان سکتا ہے یہ غلط ہے یہ ٹھیک ہے اس کو لینا ہے اس کو نہیں لینا تو یہ عام بندے کے لیے نہیں ہے یہ خواص کے لیے ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر کا سنا سے جس کو چاہے سن لے آج کل تو چونکہ میڈیا ہے نیٹ ہے اور سوشل میڈیا پر لوگ ہر کسی کو سنتے ہیں بہت سارے طلباء کرام اور دیگر لوگ مجھ سے بھی رابطہ کرتے ہیں کبھی یہ مولانا صاحب پوسٹ آئی ہے یہ ٹھیک ہے میں نے کہا اب یہ پوسٹیں دیکھتے کیوں آپ آنا میڈیا سروسز کو دیکھو یہ فلاں بندے کا بیان ہے یہ ٹھیک ہے تو میں نے کہا جب آپ کو شک ہے ٹھیک ہے کہ نہیں تو آپ ان کے بیان سنتے کیوں ہوں کیا ضرورت ہے سننے کی بس اوقات مجھے کہیں گے جی مولانا صاحب آپ نے مثلا استواء پر بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ذات کے اعتبار سے ہر جگہ پر ہے اور فلاں کہہ رہے ہیں ذات کی جگہ پر طورش پر ہے علم کے ساتھ ہر جگہ پر ہے یہ ٹھیک کہہ رہے تو میں ہوں ان سے رابطہ کرو کہتے ہیں جی رابطہ نہیں ہوتا تو میں نے کہا سنتے کیوں جب رابطہ نہیں ہوتا میں نے اس مسئلے پر نو گھنٹے کا بیان کیا ہے آیات احادیث اقوال اشکال کے جوابات سب دیئے انہوں نے آپ کو کیا دیئے کہا جی پانچ منٹ کا کلپ میں نے کہا تمہیں نو گھنٹے کے تفصیلی بیان سمجھ نہیں آ رہے پانچ منٹ کا شوشہ تمہیں سمجھ آ گیا کیوں ہر بات کو سنتے ہو تو میں یہ گزارش کر رہا ہوں حضرت امام ابن سیرین رحمہ اللہ تعالیٰ نے شمائل ترمزی کے آخر میں دو نصیحتیں فرمائی ہیں نمبر ایک حضرت امام ابو عیسیٰ ترمزی رحمت اللہ علیہ نے شمائل ترمزی کے آخر میں دو نصیحتیں فرمائی ایک نصیحت عبداللہ بن مبارک سے عزب طلی فعلی قبل جب کو مسئلہ درپیش آئے اکابرین کی رائے کو ترجیح دوسری نصیحت حاضل حدیث و دین الفر و امنتا حجون دین علم حدیث یا علم تعبیر یہ دین ہے اور تم یہ دیکھا کرو کہ تم دین کس سے لینا ہے ہر کسی سے دین کو لینا ٹھیک نہیں ہے ہر کسی سے مسائل پڑھنا ٹھیک نہیں ہے یہ بات فرمائی اب ایک بہت اہم بات ذرا آپ توجہ سے سماعت فرمائیں کہ حضرت امام ابو عیسیٰ ترمزی رحمت اللہ علیہ کی کتاب حدیث مبارک کی ہے اور آخر میں اقوال پیش کر رہے ہیں اکابرین کے عبداللہ بن مبارک تو نبی بھی نہیں صحابی بھی نہیں بات کے لوگ ہیں حضرت ابن سیرین رحمتہ اللہ علیہ تو بعد کے آدمی ہیں تو ان کی باتوں کو ان کے اقوال کو کتب حدیث کے اندر لایا جا رہا ہے حدیث کی کتاب کے اندر بیان کیا جا رہا ہے آپ اس سے اندازہ فرمائیں کہ ان حضرات کے یہاں اپنے اکابر اور مشائق کی حیثیت کیا ہے میں اس لیے طلبہ کرام سے گزارش کروں گا کہ سب سے پہلے کسی عقیدہ اور مسئلہ کو اپنے اکابرین آل و سنت والجماعت احناف دیوبند کی عبارات کی روشنی میں سمجھا کرو سمجھ آ گیا پھر اپنے اہل حق علماء جن پر مکمل اعتماد ہمارے اکابر فرمائے ان سے پڑھا کرو ان کے دلائل سنا کرو اس کے بعد کی دائیں اور پائیں جاؤ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اہل حق کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے چھٹیوں میں انشاءاللہ دورہ تحقیق المسائل مرکز اہل و سنت والجماعت سرگودہ ہوگا آپ ابھی سے ارادے فرمالے کہ آپ نے انشاءاللہ دولتا تحقیق المسائل میں شرکت کرنی ہے جو طلبہ دورہ حدیث کر لیں وہ نیت کر لیں کہ میں دورہ حدیث کے بعد انشاءاللہ مرکز آل و سنت واللم سرگودہ میں ایک سال تخصص بھی کروں گا تاکہ ہمارے عقائد اعمال اخلاق درست رہیں پختہ رہیں واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین السلاۃ و السلام اللہ رسول ولا علیہ و اجمعین اے اللہ کریم مولانا ہدایت شاہ صاحب کے اس مدرسے کو ظاہری اور باطنی ترقی عطا فرما اے اللہ ان کی تمام خدمات اور محنتوں کو قبول فرما اے اللہ ان کے طلبہ کرام کے علوم میں برکتیں عطا فرما جن طلباء نے بھی حدیث پاک پڑھ کے یہ کتاب کا آخری سبق پڑھا ہے زبدت الشمائل کا اے اللہ دیر اور دور کے لیے قبول فرما اے اللہ ہم سب کو علم کی برکات عطا فرما اے اللہ برکتیوں سے محفوظ فرما گناہوں سے ہماری حفاظت فرما تقوا تحارت والی زندگی عطا فرما اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا اور رضا کا فیصلہ فرما دے وصل صلی اللہ تعالی علیہ رسولی خیر خلق ہی محمد امالا آلی و صحاب اجمائین آمین بجاہ النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ